तो हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आती हैं मक्का मुकरमा, और बहुत सारी दाइयाँ आती हैं कि बच्चों को लेकर जाएं, लेकिन दाइयाँ सोचती हैं कि ये तो यतीम घराना है, ये बच्चा जो है बाप नहीं है, इनाम व इकरामात नहीं मिलेंगे। फिर एक और माजरा होता है कि हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बहुत गरीब थी। उसकी एक वजह ये भी थी कि उन दिनों में कहत पड़ा हुआ था, और कहत की वजह से जानवर लागर थे, छातियों में दूध नहीं था, मुश्किल से दूध उतरता था, इनका अपना बच्चा वो दूध पीता था। तो लोग भी तैयार नहीं थे कि हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को अपना बच्चा दें। कसद कर लिया कि वापस जाना चाहिए। इनके शोहर हज़रत हारिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि नहीं, हमें कोई ना कोई बच्चा लेकर जाना चाहिए, और बिलाखिर इसी दर पर वापस आते हैं जो कि खुशियों का दर है, जो कि सादतों का दर है, जो कि इनाम और इकराम का दर है। नबी अकरम अलैहिस्सलाम को ले जाने की बात करते हैं। हज़रत आमिना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा अपने लाल को इनके हवाले करती हैं। अभी ये मक्का मुकरमा में है, गई नहीं है। जब बच्चे को दूध पिलाने के लिए सीने से लगाया तो अब तो कैफियत ही अलग थी। पहले छाती से दूध नहीं उतरता था, और अब ये माजरा है कि दूध उतरे ही जा रहा है। नबी अकरम अलैहिस्सलाम भी सैराब, इनका अपना बच्चा भी सैराब, और फिर वापस जाने के लिए जिस ऊँटनी पर चल कर आए थे, आलम ये था कि वो जो ऊँटनी थी उससे चला नहीं जा रहा था, वो लागर थी, काफिले में सबसे पीछे रह जाने वाली थी। लेकिन नबी अकरम अलैहिस्सलाम जब उस पर सवार हुए तो वो ऊँटनी ऐसी दौड़ रही थी कि कोई उसके गुबार को नहीं पहुंच पा रहा था। और जब वतन पहुंची हैं तो लोग हैरान हैं। ताइफ पहुंची हैं, ताइफ से आगे जाके उनकी बस्ती है, कबीला बनु साद उनका कबीला था। अब यहाँ देखिए कि नाम हलीमा, हिल्म वाली, जिस कबीले में लेकर गई वो कबीला बनु साद, सादत वाला। आपकी वालदा का नाम आमीना, अमन वाली, आपके वालिद का नाम अब्दुल्लाह, अल्लाह का बंदा। तो नबी अकरम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने लोगों में से जो सबसे बेहतर थे वो अता फरमाया। खानदान सबसे आला, साथी और रुफ़क़ा सबसे आला, आपकी दाई सबसे मुमताज़, आपके रिश्तेदार सबसे मुमताज़। इसी तरीके से जिन्होंने आपके साथ बचपन गुजारा, जिन्होंने आपको देखा, जिन्होंने अपनी आंखों को आपको देख कर ठंडा किया, उनके क्या आलम है। जब वो अपने गांव में पहुंची हैं और फिर वो मामूल की ज़िंदगी गुजारने लगती हैं तो वहाँ भी बहुत सारे कमालात ज़ाहिर होते हैं। एक कमाल ये ज़ाहिर होता है कि वो लागर जानवर, वो बकरियाँ जो दूध नहीं देती थीं, उनके थनों में दूध आ जाता है, वो सेहतमंद होना शुरू हो जाती हैं। लोग कहते हैं कि जाओ जिस जगह से, जिस खेती से हज़रत हलीमा की बकरियां चरती हैं वहां जाके जानवर चराओ। लेकिन उन्हें नहीं मालूम था कि ये बरकत उस ज़मीन की वजह से नहीं आ रही, उस खेती और पानी की वजह से नहीं आ रही, ये बरकत तो मंबाउल खैरात की वजह से आ रही है, रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से आ रही है। 2 साल तक हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दूध पिलाती हैं, और 2 साल के बाद बच्चे को वापस करना होता है। अब इनका दिल नहीं चाह रहा इस हसीन वजूद को किस तरीके से अपने आप से जुदा करे। इनकी तो वो बरकतें सुबह शाम देखती थीं, और वो देखती थीं कि नबी अकरम अलैहिस्सलाम जब झूले में होते हैं और चांद को इशारा करते हैं, जहाँ आपकी उंगली जाती है चांद वहाँ सरक जाता है। वो देखा करती थीं। नबी अकरम अलैहिस्सलाम का जो बचपन था, आम बच्चे जिस तरीके से लिबास में पेशाब कर देते हैं, प्यारे आका अलैहिस्सलाम का ये मामूल नहीं था। एक ख़ास वक्त होता था कि जब आप अपनी हाजत से फारिग होते। जी मुफ्ती साहब, ये तो कमाल का वाक़या है और जितनी बार सुने ईमान ताज़ा हो जाता है। वो शायर कहते हैं ना, ये कहती थी घर घर में जाकर हलीमा, मेरे घर में खैरुल वरा आ गए हैं, बड़े औज पर है मेरा अब मुकद्दर, मेरी गोदी में नबियों के सरदार आ गए हैं। तो हुजूर ये वाकई बड़ा कमाल का वाक़या, और जब भी सुने ईमान ताज़ा हो जाता है। और बीबी हलीमा सादिया की किस्मत पर नाज आता है कि कैसी किस्मत उन्होंने पाई कि नबी पाक गए और उनके भाग जाग गए, उनके मुकद्दर जाग गए। अब
پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس بستی میں گئے، جیسے آپ نے کہا کہ جانور جو ہیں وہ فربا ہو گئے، ان کے گھر میں رات بھر روشنی رہا کرتی اور لوگ پوچھتے تھے حلیمہ یہ سب کیا ہے، تو وہ نبی پاک کی برکتیں بیان کرتی. لیکن اب وہ 2 سال کمپلیٹ ہو گئے اور اب واپس کرنے کا وقت آیا، تو پھر کیا ہوا؟ بی بی حلیمہ سعدیہ نے کیا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو، حضرت آمینہ کو واپس لوٹا دیا یا پھر کچھ اس میں موڑ آیا کچھ؟ حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام تو وہ ہستی ہیں کہ اگر کسی کے خواب میں نظر آ جائیں تو ساری عمر وہ تمنا کرتا ہے کہ اب رخ کو چھپا بیٹھے جلوہ زیبا کو دکھا کر، تو جس کی گود میں کھیلے ہوں اس سے کب یہ ہوگا کہ وہ آپ کو جدا کرنا چاہے. خیر معاہدہ تھا، 2 سال بعد واپس آنا پڑا. لیکن ہوا یہ کہ اس وقت مکہ مکرمہ میں ایک وبائی مرض پھیلا ہوا تھا. حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گزارش کی سیدتنا آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ کچھ وقت کے لیے مزید مجھے عطا فرما دے، یہاں پہ ایک وبائی مرض پھیلا ہوا ہے. حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منظور کیا اور وہ واپس لے کر نبی اکرم علیہ السلام کو لے جاتی ہیں. کیا بات ہے، یعنی پھر موقع مل گیا ان کو خدمت کا. کیا جی مفتی صاحب بڑی خوبصورت آپ بات فرما رہے ہیں، بڑا پیارا واقعہ. یعنی بی بی حلیمہ سعدیہ کے پھر بھاگ جاگ گئے اور نبی پاک علیہ السلام کو ان کو لے جانے کا پھر موقع مل گیا. ایسا ہی ہوا، سبحان اللہ. اور پھر جب وہ واپس آتی ہیں مزید کئی سال نبی اکرم علیہ السلام وہاں رہتے ہیں ماشاء اللہ. اور اسی دوران جو ہے وہ چونکہ اب آپ نے چلنا شروع کر دیا ہے اور آپ کی جو نشو نما تھی عام بچوں سے ہٹ کر تیزی سے بڑھ رہی. واہ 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 واہ. اور یہ بھی آپ کا ایک کمال تھا. واہ. حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضور اکرم علیہ السلام بچے جب کھیل رہے ہوتے تو آپ انہیں دیکھا کرتے تھے لیکن کبھی آپ خود نہیں کھیلے. ایک مرتبہ پوچھا کہ میرے بھائی کہاں چلے جاتے ہیں، تو بتایا گیا کہ یہ بکریاں چرانے جاتے ہیں. تو نبی اکرم علیہ السلام نے بھی ان کے ساتھ جانا شروع کر دیا. واہ. ایک مرتبہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لڑکے بھاگے بھاگے آتے ہیں کہ ہمارے جو بھائی ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کو کسی نے نیچے لٹا کر ان کا سینہ چاک کیا ہے. حضرت حلیمہ سعدیہ اور ان کے شوہر دوڑ دوڑے جاتے ہیں، نبی اکرم علیہ السلام کو دیکھتے ہیں، آپ صحیح و سلامت ہیں. تو پتہ ہی چلا کہ نبی اکرم علیہ السلام نے انہیں بتایا کہ کچھ لوگ آئے تھے اور انہوں نے مجھے لٹایا، میرا سینہ چاک کیا، کوئی چیز نکال کر پھینکی اور اس کے بعد کوئی چیز مزید اندر داخل کی اور وہ واپس چلے گئے. سینہ بالکل برابر ہے، کہیں سے بھی کٹنگ کے آثار نہیں ہیں، کوئی تکلیف نہیں ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ایک آپریشن کے بعد ہوا کرتی ہے. جی مفتی صاحب آپ نے جو واقعہ بیان کیا یہ تو واقعی ون آف امیزنگ واقعات میں سے ہے. شق صدر غالباً اس کو کہتے ہیں. تو یہ ایک ایسا روحانی آپریشن تھا بتا رہے ہیں جس کا کوئی کٹ بھی نہیں ہے، تکلیف بھی نہیں ہے. تو یہ شق صدر کیوں ہوا اور کیا یہ ایک ہی بار نبی پاک علیہ السلام کی حیات طیبہ میں ہوا؟ شیخ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے لکھا کہ ایک تو اس موقع پر ہوا، اس کا مقصد تھا کہ جو بچپن کے اندر بچے کو جو خیالات آتے ہیں برے خیالات اس سے محفوظ رکھنا. دوسری مرتبہ 10 سال کی عمر میں ہوا. 10 سال کی عمر کے بعد بندہ جوانی کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے تو جوانی کے تعلق سے کوئی برا خیال برا وسوسہ اس کی کاٹ کے لیے یہ عمل کیا گیا. اچھا. تیسری مرتبہ یہ جو عمل تھا غار ہرا میں ہوا کہ قرآن کیا کہتا ہے کہ اگر ہم پہاڑ پر قرآن اتارتے پاش پاش ہو جاتا. وہی قرآن جب قلب مصطفیٰ پر نازل ہوا تو قلب مصطفیٰ کی قوت کا عالم دیکھیے کیا ہے. تو وہ مزید قوت دینے کے لیے یہ آپریشن ہوا اور اللہ تعالیٰ نے انوار و تجلیات اس سینہ مبارکہ میں داخل فرمائی. اور چوتھی مرتبہ معراج پر جانے سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام تجلی برداشت نہ کر پائے تھے. نبی اکرم علیہ السلام تو لامکاں کی طرف اس سفر پر ہیں کہ جہاں آپ نے اپنی ظاہری آنکھوں سے اللہ رب العزت کا دیدار کیا ہے. تو اس سفر کی تیاری کے لیے وہ چوتھا آپریشن تھا. 4 واقعات. اب جب یہ شق صدر والا واقعہ رونما ہوا اب حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ گھبرا جاتی ہیں، سمجھتی ہیں کوئی آسیب تھا، یہ کیا ماجرا تھا. پھر خود چھوڑنے مکہ مکرمہ پہنچتی ہیں اور حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کرتی ہیں آپ اب اپنا بچہ رکھیں. یہ وہ لے جانا بھی محبت میں تھا اور یہ چھوڑ کر آنا بھی محبت میں تھا کہ حفاظت مقصود تھی. کیا خوبصورت بات کی آپ نے.